یہ تو خیر حدیث سے واضح ہے کہ آپ نے عمار ابن یاسر سے فرمایا تقتلک الفئۃ الباغیہ، کہ تمہیں ایک باغی جماعت قتل کرے گی، لہذا اس میں یہ تو کوئی قابل اشکال چیز ہی نہیں ہے کہ کون حق پر تھا کون حق پر نہیں تھا، وہ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق پر تھے اور اہل شام فئۃ باغیہ تھے. لیکن میں نے پہلے کہہ دیا کلن وعد اللہ الحسنہ، تو بس ختم، چاہے کسی نے بغاوت کی چاہے کوئی حق پر نہیں تھا، لیکن وہ جو فیصلہ کرنے والا ہے وہ کہہ رہا ہے کلن وعد اللہ الحسنہ، تو ختم.